چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس میاں ثاقب نثار نے ڈی پی او پاک پتن کے تبادلے پر از خود نوٹس لے لیا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کل از خود نوٹس کی سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس نے آئی جی پنجاب، آر پی او اور ڈی پی او رضوان کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ واضح رہے انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب ڈاکٹر سید کلیم امام نے کسی دباؤ پر نہیں بلکہ واقعے کے متعلق غلط بیانی پر ڈی پی او پاک پتن رضوان عمر گوندل کا تبادلہ کیا تھا۔ اسحاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔